اللہ کی مدد نصرت کا یقین رکھیں کہ اللہ کی مدد کام کے ساتھ حق ہے. اللہ کی مدد کام کے ساتھ حق ہے کہ اللہ کی مدد کام کے ساتھ حق ہے. اور بلکہ یہ فرمایا کہ جس شخص کا خیال یہ ہو کہ اللہ رب العزت اپنے بندے کی مدد نہیں کریں گے, اس کو چاہیے کہ وہ اپنے گھر کی چھت میں رسی کا پھندا ڈالے اور اپنی گردن پھنسا کر خودکشی کر لے. یہ اس کا علاج بتلایا, اس کا علاج بتلایا قرآن نے کہ جس کو اس بات کی الجھن ہو کہ مدد کیسے ہوگی ان کی, کہ اس کی الجھن اس طرح ختم ہوگی کہ وہ گھر کی چھت میں رسی کا پھندا لٹکائے اور گلا پھنسا کر خودکشی کر لے. فلینظر هل یذهبن کیدہ ما یغیظ, کہ اس کو جو الجھن ہے کہ اللہ اپنے نبی کی مدد نہیں کریں گے, کہ اس کا علاج یہ ہے, اس کا علاج یہ ہے کہ اللہ کی نصرت اور مدد یہ تو کام کے ساتھ حق ہے. کام کے ساتھ حق ہے جی ہاں.